probably crumbled up. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ یہ عاجز تو محض اس غرض کے لیے بھیجا گیا ہے کہ تا یہ پیغام خلق اللہ کو پہنچا دے کہ دنیا کے مذاہب موجودہ میں سے وہ مذہب حق پر اور خدا تعالیٰ کی مرضی کے موافق ہے جو قرآن کریم لایا ہے, اور دار النجات میں داخل ہونے کے لیے دروازہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. پس اس زمانے میں جس جری اللہ نے قرآن کریم کی تعلیم کو دنیا میں پھیلانا تھا, قرآن کریم کی تعلیم کو دنیا کے ہر باشندے کی دنیا کے ہر بش کے ہر باشندے کو اس کی زبان میں پہنچانا تھا, وہ یہی عاشق قرآن اور غلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جس کا نام حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام ہے. آپ ہی وہ اللہ کے پہلوان ہیں جنہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جھنڈا دنیا میں لہرا کر بھٹکی ہوئی انسانیت کو نجات کے راستے دکھانے تھے. آپ کا روحانی معارف سے پر لٹریچر و کتب اور آپ کی زندگی کا ہر لمحہ اس بات کے گواہ ہیں کہ آپ علیہ السلام نے اس کام کا جو آپ کے سپرد کیا گیا تھا حق ادا کر دیا. اس زمانے میں جب کہ آپ کے پاس دنیاوی وسائل نہیں